ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو ہری سنگھ پیلس دکھائیں گے. یہ راستہ ہے, یہاں سے ہم آئے اور یہ سٹارٹ ہوتی ہے بلڈنگ ہری سنگھ پیلس کی. یہ دیکھ لیں, شاندار بلڈنگ ہے, پرانے زمانے کی بنی ہوئی. اور یہ جو سامنے دکھتا ہے آپ کو, یہ راج بھون جموں کشمیر کا راج بھون. اور یہ سامنے جو یہ پارک ہے, یہاں پر دیکھ لیں گے, یہ سامنے پوری پارک بنی ہوئی ہے اس بلڈنگ کے سامنے. ابھی ہم آپ کو اندر کا منظر بھی دکھائیں گے. آئیے چلتے ہیں. آئے یہ دیکھیں, یہاں پر تصویریں لگی ہوئی, کپڑے جو یہاں پر رکھے گئے. فوٹو گیلری تھی, یہاں پر پینٹنگس رکھتی.